مولانا زوار نقوی صاحب فارسی میں خطاب فرمائیں گے اور اس کے بعد دوبارہ ہم اردو اور فارسی میں، اور آپ حضرات سے یہ گزارش ہے کہ جس کو جو بھی کوئی سوال ہو تو انتظار کریں، آخر میں جب سوال جواب کا موقع آئے گا اس میں وہ سوال کریں تاکہ ہمارا پروگرام کسی وجہ سے ڈسٹرب نہ ہو۔ تو اس میں ہمارے ایک بہن ہے، وہ نہ فارسی سمجھتی ہے نہ اردو، تو پتہ نہیں وہ ہے نہیں ہے۔ سسٹر رغت جو ہے بیومیتد، سسٹر رغت ہے، وہ نہیں ہے یہاں پر، وہ نہیں دکھائی دے رہی، نہیں ہے وہ نہیں آئی۔ انشاءاللہ بعد میں ہم سویڈش میں اس کو جو ہے وہ وضاحت کریں گے اس کی۔ تو سب سے پہلے گزارش ہے کہ ہمارا سفر بالکل قریب ہے، تو الحمدللہ ویزا اور سب کو مل چکے ہیں، اور انشورنس کے جو ہے وہ کاغذ بھی کچھ لوگوں کو ملے ہیں، کچھ لوگوں کو نہیں ملے ہیں، اور اس کے بارے میں انشاءاللہ بعد میں جناب مولانا زوار صاحب وضاحت فرمائیں گے۔ اور جو حضرات اسٹاک ہوم سے جہاز پہ چڑھنے والے ہیں ان سے گزارش یہ ہے کہ فلائٹ 6 بجے ہے، تو وہ حتماً ہر حالت میں کہ 3:30 بجے تک ارلانڈا ٹرمینل 2 پہ ضرور پہنچے، ٹرمینل 5 نہیں، ٹرمینل 2 تو ایئر فرانس میں ہے، لہٰذا آپ لوگ 3:30 سے زیادہ لیٹ نہیں کریں۔ اور انشاءاللہ جہاز میں راستے میں جو ہے یہاں سے پیرس تک تقریباً 2 گھنٹے، اس میں صرف سنیک ہوگا، اور آگے جو ہے 3:15 بجے یا 3:10 کے اوپر فلائٹ ہے پیرس سے جدہ تک، سعودی ایئر ویز، انشاءاللہ اس میں کھانا ہوگا۔ اور یہ ہے کہ وہاں پیرس کے ہوائی اڈے کے اوپر تقریباً 6 سے 7 گھنٹے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا، تو اس کے لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا بہت اپنے ساتھ کوئی برگر یا مختصر سا کھانا لے کے جائیں، کیونکہ ایئرپورٹ پر کھانا خریدنا بہت ہی مہنگا ہوگا، اس لیے اپنے ساتھ کوئی بسکٹ یا کوئی کھانا جس کو جو پسند ہے اس میں تھوڑا سا لے جائے تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اچھا، سامان جو ہے وہ سامان جو ہے ہاتھ کا جو ہے وہ 7 کلو ہے، اور باقی جو آپ لگیج میں ڈالیں گے وہ ٹکٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے 2-23، یعنی تقریباً 46 کلو ہوگا، لیکن اس میں ایک بیگ نہیں ہے، 2 بیگ آپ کو لے جانے پڑیں گے اگر زیادہ سامان لے جائیں گے۔ اگر 23 کلو تک ہے تو ایک بیگ اور ہینڈ بیگ کافی ہے، اس سے زیادہ ہو تو 2 بیگ ہونا چاہیے۔ اور تقریباً جو ہے رات کے 11 بجے جدہ پہنچیں گے۔ آگے کا سفر کے بارے میں اور جو ہوٹل کے بارے میں انشاءاللہ مولانا زوار نقوی صاحب اپنے گفتگو میں آپ لوگوں کی اس کی وضاحت فرمائیں گے، اور مدینہ اور مکے میں بھی ہوٹل باقی سہولیات کے بارے میں مولانا آپ لوگوں کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ اور مدینے میں قیام اور مکے میں قیام جو کے لیے، مدینے میں خصوصاً مدینے کے لیے مسجد نبوی جانے کے لیے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ایک ایپ ہے نسک جس کا نام ہے، اسے ڈاؤن لوڈ کیجئے، اور اس کے بعد جو ہے ریاض الجنہ میں جانے کے لیے آپ کو ٹائم لینا ضروری ہے۔ اور کچھ مشکلات ہے کہ لیڈیز کے لیے جگہ شاید نہیں ہے، پر ہو چکی ہے، اور جینٹس حضرات جو ہے وہ جگہ لے رہے ہیں، ان کے لیے جگہ موجود ہے۔ تو آپ لوگ کوشش کیجئے، 16 کو ہم پہنچیں گے صبح 7 بجے، 6-7 بجے، تو 16 کی تاریخ میں، 17 کی تاریخ میں، 18 کی تاریخ میں، حتیٰ کہ 19 کو قبل الظہر بھی اگر مل سکتا ہے کوئی ٹائم تو لے لیجئے کہ ریاض الجنہ میں جانے کے لیے۔ اچھا،
یہاں پر ایک بات کی وضاحت ضروری ہے کہ ریاض الجنہ وہ مخصوص ایریا ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے ساتھ ملا ہوا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے، تو وہاں پر نماز پڑھنے کے ثواب زیادہ ہے، صرف وہاں کے لیے۔ باقی پوری مسجد کھلی ہے، آپ جب چاہے مسجد میں جا سکتے ہیں، حتیٰ کہ جو ہے آپ لوگ ریاض الجنت سے نکلیں گے یا ریاض الجنت میں نہیں جائیں گے تو ایک دروازے سے باب الرحمہ سے باب جبرائیل کی طرف آپ جاتے ہیں تو راستے میں بالکل روزے کے پاس سے آپ کا گزرنا ہوتا ہے، تو وہاں بیٹھ کے آپ سلام بر سکتے ہیں، سلام دے سکتے ہیں، حضور کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، مسجد میں آپ جا سکتے ہیں۔ آپ کی نیت بھی بہت بڑی چیز ہے اور خود رسول اللہ کی ذات آپ کی نیت سے واقف ہے، لہذا نہیں جا سکیں تو بھی آپ کو اس میں عبادت کا نیت کی بنیاد کے اوپر پورا ثواب ملے گا۔ کوئی یہ نہ سوچے کہ وہاں نہیں پہنچ سکے اس لیے کہ ہماری زیارت یا عمرے میں کوئی کمی رہ گئی، ہرگز ایسا نہیں ہے۔ باقی انشاءاللہ جتنے دن وہاں ہے اس میں ہم جو ہے مدینے کے اطراف میں جو زیارتیں ہیں، مثلا مقام احد ہے، وہاں حضرت حمزہ کی قبر ہے، اس کے علاوہ ایک مسجد ہے مسجد قبلتین جہاں پیغمبر نماز پڑھ رہے تھے، اسی وقت وہی نازل ہوئی اور قبلہ تبدیل ہو گئے، ایک ہی نماز میں دو قبلے، تو پہلے جو ہے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے اور حکم ہوا تو آپ نے قبلے کی طرف رخ موڑا، وہ مسجد موجود تھے۔ اس کے بعد مسجد قباء ہے جو اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے۔ اس کے علاوہ بقیع ہے جہاں پر جو ہے بقیع کے اندر امام مجتبیٰ علیہ السلام، امام جو ہے زین العابدین علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام اور مولا کائنات کی والدہ محترمہ، بہت سارے اہل بیت کی بڑی ہستیاں دفن ہیں وہاں بھی۔ انشاءاللہ جو ہے دن میں 2 ٹائم کھلتے ہیں، ہم جائیں گے اس میں اور اس میں آپ لوگوں کو زیارت کا موقع ملے گا، وہ بھی فقط مردوں کے لیے، عورتوں کو اندر جانے نہیں دیتے ہیں، تو وہ باہر سے اندر جالیوں سے دیکھ سکتے ہیں مگر اندر نہیں جا سکتے ہیں انشاءاللہ وہ۔ اور اس کے بعد جو ہے آگے مکہ جائیں گے۔ اور ایک چیز آپ نوٹ کیجئے گا، جو بھی وہاں کے زیارتیں ہیں یا عمرے کے احکام اور مسائل ہیں وہ ہم روزانہ وہاں بیٹھیں گے، مثلا مدینہ ہے تو مدینے میں ایک ٹائم جو ہم اکٹھے ہوں گے، وہاں کے ساری چیزوں کے بارے میں وضاحت کریں گے، اور مکہ جانے سے پہلے جو بھی مسائل ہے عمرے کے وہ سب ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ لوگوں کی خوش قسمتی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ 2 عالم دین ہیں، مختلف زبانوں پر عبور رکھتے ہیں، تو انشاءاللہ جو بھی مسئلے مسائل ہوں گے وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کو ہم آگاہ کرتے رہیں گے۔ تو ابھی تو صرف آپ لوگوں کو بتانا مقصود ہے کہ تھوڑا بہت خاکہ، باقی ہم ساتھ میں ہیں، ہر عمل ساتھ میں کرائیں گے، ساتھ ہوں گے، اور جو بھی طریقہ ہے، جو بھی اعمال عبادت ہے، ہم اس میں آپ لوگوں کے لیے پوری مدد کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد ایک چیز یہ ہے کہ جانے سے پہلے کچھ چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے جو ہے آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے گھر کی طرف جا رہے ہیں، بہت بڑے خوش قسمتی ہے۔ تو جانے سے پہلے ایک تو یہ ہے کہ انسان اپنے اوپر اگر حقوق العباد ہے کو ادا کرنے کی کوشش کرے، مثلا کسی کا قرض ہے، کسی کا دل دکھایا ہے یا رشتہ داروں میں قطع رحمی ہے، ان کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی کرنا، ان کو خوش کرنا، راضی کرنا، اور جو حضرات خمس نہیں نکالتے ہیں وہ خمس نکالیں، کم سے کم اپنے سفر کے اخراجات ہے کہ اس کا خمس نکال کے جائیں، کیونکہ جو خمس نہیں نکالتے ہیں تو وہ پیسہ پاک نہیں ہوتا ہے اور اس سے عمرہ جو ہے صحیح ہونا مشکل ہے۔ اور دوسری چیز ہے کہ وصیت لکھیں، مستحب انسان کے لیے
حج زیارات کو جاتے وقت بلکہ عام زندگی میں بھی کہا گیا ہے کہ انسان اپنی وصیت لکھ کے ہمیشہ اپنے ساتھ رکھے. تو جانے سے پہلے وصیت لکھے، مثلا انسان کے اوپر قرض ہے یا کوئی لین دین ہے یا کسی کو راضی کرنا ہے، وہ سب لکھ کے رکھے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ دوران سفر اپنے اخلاق کو درست رکھیں اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ اچھی طریقے سے پیش آئے، کیونکہ انسان کے بارے میں جو سفر میں اس کا پتہ چلتا ہے کہ انسان کتنا خوش اخلاق ہے، اس کے اندر کتنی انسانیت ہے. تو ہمیشہ اپنے اخلاق کو درست رکھنا چاہیے اور کھانے پینے کی چیزوں کا خاص خیال رکھیں، وہ چیزیں نہ کھائیں جن سے ہم لوگوں کے پیٹ خراب ہو، تکلیف ہو، اور بیکار کے باعث و باحثہ سے اجتناب کریں، چونکہ ان سے دل دور ہو جاتے ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں. وہاں کے لیے انسان میں جو ہے آپس میں ناچاقی ہو جاتی ہے، خصوصاً مذہبی باتیں اس کے بارے میں بحث و مباحثہ مت کیجیے. اور ہمیشہ اپنے لیے اور اپنے مومنین کے لیے دعا کریں اور ہاتھ میں ایک چھوٹا سا بیگ رکھیں جس میں پاسپورٹ اور پیسے وغیرہ ہو، اور ایک کینچی چھوٹی سی ساتھ میں رکھیں، چونکہ مکے میں جو ہے وہ عمرے میں صفا و مروہ کے بعد تقصیر کرنا ہے، تو تقصیر میں کچھ بال کاٹنے ہوں گے یا ناخن کاٹنا، اس کے لیے چھوٹی سی کینچی کی ضرورت ہے. اور تولیہ اپنے ساتھ رکھیے. جوتوں کے لیے ایک تھیلی ساتھ میں رکھیں، چونکہ مسجد میں جائیں گے یا مدینے میں یا مکے میں تو اپنے جوتے کو اپنے ساتھ لے کے جانا ہے. تو ایک اچھی سی تھیلی کپڑے کی ہو یا پلاسٹک کی ہو، بار بار آپ اسے استعمال کر سکے، جوتے اس میں ڈال کے اپنے ساتھ لے جا سکے. اور ہلکے اور کھلے قسم کے چپل، چونکہ وہاں چلنا زیادہ پڑنا ہے اور موسم بھی تھوڑا بہت جو ہے مکے میں تو تھوڑا بہت معمولی گرمی ہوگی، مدینے میں سنا رات کو جو ہے ہلکی سی خنک ہوتی ہے، تو آپ ہلکے سے سویٹر ساتھ میں رکھیں تاکہ رات کو آپ حرم میں جائیں یا صبح جائیں تو سردی نہ لگے، کیونکہ وہاں کی سردی بھی بہت خشک ہوتی ہے، اس سے فوراً نزلہ وغیرہ ہو جاتے ہیں. تو بہتر ہے سردی سے بچنے کے لیے جو ہے وہ تھوڑا سا کپڑے وغیرہ رکھیں. اور ایک چیز یہ ہے کہ جو آپ اگر کوئی ریگولر کوئی دوائی کھاتے ہیں تو دوائی اپنے ساتھ ہمیشہ رکھیں، ساتھ میں لے جائیں، چونکہ وہاں ایک تو دوائی بہت مہنگی ہے اور دوسرا یہ کہ آپ کے خاص ضرورت کی دوائی وہاں ملے یا نہ ملے، تو اس چیز کو اپنے ساتھ میں رکھیے گا. اور اپنے ساتھ اپنے پاسپورٹ کی ایک رنگین کاپی اور ویزا کی ایک کاپی اور انشورنس جس کے پاس ہے اس کو ساتھ میں رکھیں. اور جو ویکسینیشن جو آپ کا ہے کووڈ کا وہ بھی اپنے ساتھ رکھیں. ویزے کا خصوصیت کے ساتھ چونکہ سنا ہے جو مسجد حرم میں جاتے ہیں تو وہاں بھی اندر جانے کے لیے ویزا چیک کرتے ہیں. اور تھوڑا بہت جو ہے وہ اضافی رقم اپنے ساتھ رکھیے، کیونکہ جو آپ لوگوں نے جو کچھ دیا ہے وہ خرچہ وہ ٹکٹ اور ہوٹل اور ٹرانسپورٹ کا تھا. باقی جو ہے ناشتے کے بارے میں ناشتہ ملے گا یا نہیں ملے گا وہ انشاءاللہ مولانا زوار صاحب آپ لوگوں کو بتائیں گے. اور ایک دو ٹائم کا کھانا جو ہوگا، کھانا اتنا وہاں مہنگا نہیں ہے، کافی سستا ہے. تو اس کے لیے کھانے کے لیے اور آپ لوگوں کو کچھ ہدیہ وغیرہ وہاں سے لے کے آنا ہے، کچھ خریدنا ہے، تو اس حساب سے آپ پیسے اپنے ساتھ رکھیے. اور پیسہ کرون ہو، ڈالر ہو، یورو ہو یا پاؤنڈ ہو، فرق نہیں پڑتا، جو بھی آپ کے پاس ہے وہاں وہ آسانی کے ساتھ چینج ہو جاتا ہے. تو جن کے پاس کرون ہے وہ ڈالر میں چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کرون کا بھی وہاں پر جو ہے اچھا ریٹ مل جاتا ہے. اور یہاں سے بھی تبدیل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں گلی گلی میں ہر جگہ جو ہے منی چینجر موجود ہے، آپ آسانی کے ساتھ جتنے آپ کو ضرورت ہو وہ آپ جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ خواتین سے گزارش ہے کہ احرام کا اگر یہاں سے ہو سکتا ہے احرام کے لیے، اچھا خواتین کے لیے کوئی مخصوص احرام کی ضرورت نہیں ہے، جو لباس وہ پہنے ہوئے وہی احرام ہے. لیکن عام طور کے اوپر وہاں حج عمرے میں خواتین کا جو احرام ہوتا ہے کہ ایک لمبی سی چادر ہوتی ہے اور عبایا جیسا، اور وہ سفید ہوتا ہے.
और ऊपर जो है वो स्कार्फ भी सफेद, तो उस टाइप का साथ में ले जाएं, ताकि ये है कि पता चले कि उम्रा करने वाली है। वरना अपने लिबास से भी जो है उम्रा कर सकते, कोई मसला नहीं है। और मर्दों के लिए एहराम जरूरी है, वो इंशाल्लाह हम पहले मदीने जा रहे हैं, मदीने में खरीदेंगे, वहाँ एहराम जो है वो सस्ते में मिल जाता है आसानी के साथ। जिसके पास अपना एहराम पहले से मौजूद हो वो अपना साथ ले जा सकते हैं। तो ये खास खास बातें जो मेरे जहन में थी, मैंने गुजारिश की। और इस सिलसिले में अगर आप लोगों के पास कोई सवाल हो तो लिख के रखिएगा, अपने जहन में रखिएगा। अभी मौलाना फारसी में बयान करेंगे और उसके बाद जो है मैं थोड़ा सा और जो है अहकाम और मसाइल के ऊपर 5 मिनट गुफ्तगू करूंगा। उसके बाद आप लोग सवाल जवाब कीजिएगा। और आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। चलिए मौलाना, बिस्मिल्लाह। हेलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इन्नस-सफ़ा वल मरवता मिन शआइरिल्लाह व मन हज्जल बैता व इतमरा फला जुनाह अलैहि अन यतव्वफ़ बिहिमा। खुदावंद परवरदिगार आलम به شما توفیق داده که شما سفر مکه نصیبتون بگردد و یک سعادت بزرگی است. سفر خانه خدا یک سفر معمولی نیست. یک سفر مخصوصی است. تا موقعی که خداوند انسان را نطلبه هیچ کس قادر نیست که به سفر روان گردد. پس این که شما عازم این سفر شدید یک توفیق الهی بوده و قدر این توفیق را باید بدونید که شما توفیق یافتید که مدینه منوره را زیارت کنید، خانه خدا را زیارت کنید، در مدینه قدم بذارید، در فضایی برای چند روز زیست کنید که در او فضا امام حسن، حسین، بیبی فاطمه الزهرا زیستند و زندگی داشتند. شما مشرف میشید جنت البقیع که اونجا قبرهای مطهره امام حسن، امام جعفر صادق، امام زین العابدین، امام باقر و بیبی فاطمه الزهرا سلام الله علیها است. شما به مساجد مشرف میشید که پیامبر اسلام اونجا قدم گذاشتن و بعضی از مساجد زیارت اون بعضی مساجد با یک عمره برابری میکنه، مثل مسجد قبا، مسجد ذوالقبلتین، 7 مساجد، میدان احد. همه مناظر را به چشم خودتون میبینید. تاریخ اسلام را که تاریخ در کتابا شما خوانده بودید به چشم خودتون میبینید و زیارت اون مقامات نائل میایید. ما از اینجا روانه میگردیم و 2 تا پرواز داریم، یکی از سوئد، یکی از نروژ. سعی کنید این پروازایی که داخلی هستش از نروژ به فرانسه یا از استکهلم به پاریس، این 2.5 ساعت قبل از پرواز شما در فرودگاه حضور داشته باشید به هر نوع، که تاخیر نداشته باشید. که تاخیر داشته باشید مشکل پیش میاد و اگر شما به پروازتون نرسید از پرواز جا بمانید هیچ چیزی عایدتون نمیشه، بلیتتون میسوزه، کل برنامه میسوزه و این همه پیسا هدر میره و جایی هم نمیرسید. دوم اینه که پروازهای داخلی است، برای فرانس ایر هستش. شما اینا غذا نمیدن، با خودتون چیزی برای غذا داشته باشید، ساندویچی، همبرگری، چیزی با خودتون تهیه کنید با خودتون بیارید. پس نروژ کسانی که میخوان از نروژ سفر کنن اینا حداقل 4 بجه در فرودگاه حضور داشته باشن. اونایی که از سوئد میخوان سفر کنن اونا ساعت 6 پروازشون، اونا باید زودتر 3:30 باید در فرودگاه حضور داشته باشن. تا فرانسه که میرسیم اونجا 6 ساعت توقف هستش که در 6 ساعت توقف شما سعی کنید در فرودگاه باشید. می بیرون میرید ولی 2 ساعت قبل از پرواز باید دوباره به فرودگاه خودتون برسونید و اونجا هم 6 ساعت هستش. با خودتون با چیزی برای خوردن داشته باشید که مشکل پیش نیاد و چون در فرودگاه همه چیز خورد و خوراک موجود است ولی گرون هستش. بعد از اون ما با عربستان سعودی سفر میکنیم از پاریس به جده. این پرواز 5.5 ساعت طول میکشه تا جده برسیم. اونجا ما تقریبا 11 میرسیم. ما از
یکی از خدمت شما عرض شود پاسپورت ما مهر بخوره و از گمرک رد بشیم حدود 2 ساعت طول میکشه، یعنی تقریبا ساعت یک نزدیک به 1 ماه سوار اتوبوس میشیم برای مدینه روان میگردیم و راه از جده تا مدینه 5 ساعت هستش و برای این حساب ما ساعت 6 یا 7 صبح انشالله مدینه میرسیم و اونجا بعد از اینکه صبحانه خوردیم 3-4 ساعت استراحت میکنیم و اونجا برنامه اعلام میشه که چه برنامه‌ای اون روز خواهیم داشت. زیارت داریم، نماز میخوایم بخوانیم، مشرف میشیم حرم، همه برنامه رو اونجا اعلام میکنیم. بعد از اون که اونجا هستیم روز بعدش ما در نظر گرفتیم که ما بریم برای زیارت مدینه، زیارت دوره مدینه، زیارت اطراف مدینه، مسجد کعبه است، میدان احد هستش، 7 مساجد هستش، مسجد ذوالقبلتین هستش، همه این اماکن را روز بعد میبریم زیارت میبینیم و اونجا هم سعی کنید که اونجا تشریف دارید 5 وقت نماز را اونجا در حرم بخوانید، از فرصت استفاده کنید و اونجا بیشتر توجهتون طرف عبادت باشه، زیارت باشه، اعمال باشه. توجهتون به این نباشه که هتل چجوری هستش، غذا چجوری هستش، خرید فروخت اونجا بازارش چجوری است، اینا را در نظر نگیرید، اینا جانبی هستش. از اون فرصت 3-4 روز که فرصت دارید خوب از اون استفاده کنید. این سفری که شما میرید سفر معمولی نیستش و دوباره ممکنه نصیبی هر کس نشه، یک فرصت طلایی است. از این فرصت خوب استفاده کنید تا بتونید یه توشرایی بر خودتون داشته باشید. بعد از اون که اونجا ما روز بعد میریم زیارت، بعد ما آزاد هستیم، به خودمون برنامه میریزیم. سعی کنید موقعی که حرم میرید برای زیارت میرید تنها نرید، 3-4 روز 3-4 نفر با هم برید، خانما 3-4 تا با هم جمع بشن با هم برن تا اینکه اگر یکی از اونا راه را گم کنه دیگران بتونن کمکش کنن و مشکلی پیش نیاد. هتلی که در مدینه داریم ما رایل هستش، رایل مدینه و نزدیک حرم، زیاد فاصله از حرم نداره، فکر میکنم 3-4 دقیقه پیاده روی است از هتل تا حرم پیامبر اسلام و این جای مناسبی است، هتل خوبی هستش و صبحانه هم در نظر گرفته شده، یعنی ناشته هستش، ناشته به شما داده خواهد شد، اما نهار و شام به حساب خودتون هستش، خودتون باید برای خودتون تهیه کنید یا مثلا هر جوری که شما میل دارید میتونید. اونجا غذا خیلی ارزونه، مثلا 15 ریال 20 ریال غذای خوب پیدا میشه، میتونی هر نوع غذا اونجا است، غذا افغانی، پاکستانی، ایرانی، هر نوع غذا خواسته باشی میتونی اونجا شما گیر بیارید، اطراف اون هتل میتونی میل بفرمایید. بعد از اون ما 19 راه میفتیم برای مدینه، چون در فقه جعفری مردها بعد از اینکه احرام را بستن روز زیر سایه نمیتونن حرکت کنن، به خاطر همین ما ساعت 2 یا 3 از این هتل روانه میشیم طرف مسجد شجره، اونجا میریم، اونجا توقف میگیریم تا اذان مغرب. اذان مغرب که شد، نماز مغرب که خواندیم، بعد از اون احرام میبندیم و راه سپار میشیم به طرف مکه و اونجا از مسجد شجره تا مکه تقریبا 5 ساعت را تو راه هستیم و این یاد داشته باشید که غذای بین راهی با خودتون هستش که خودتون برای خودتون تهیه میکنید و میل میفرمایید، اون به عهده کاروان نیستش. عهده کاروان فقط ناشته است، صبحانه هستش در مکه و مدینه، این ما در نظر میگیریم. بعد مکه که میرسیم ما احرام را بستیم، بعد بقیه اعمال عمره را انجام میدیم. اینجا هم توضیح بدم که احرام 3 تا شرط داره که یکی اینه که مردا لباس احرام داشته باشن، دوم اینه که نیت داشته باشن، سومی که در محل میقات باشن، چهارم اینه که تلبیه بگن. این 4 تا شرط است با احرام بسته میشه. اما زنها هر لباسی که داشته باشن این مشکل نیستش، لباس معمولی هم میتونه باشن، بهتره که لباسشون سفید بشه. در مورد این هم بگم که این احرام، لباس احرام چه برای مرد چه زن به عهده کاروان نیست، خودتون میتونه تهیه کنید. در مدینه خیلی ارزون هم هستش، اگر ما حساب کنیم به کرون حد اکثرش 200 کرون 250 کرون این قیمتش، از اونجا تهیه میکنید. بعد این هم یاد داشته باشید که مردا لباس احرام هم باید داشته باشن و کفش مخصوص هم داشته باشن، یک کفشی که روش باز باشه
روش پوشیده نباشه. موقعی که احرام با بستیم بعضی از ممنوعات احرام باید اعمال کنیم، محرمات احرام هستش، اونا رو باید خیال داشته باشیم. بعضی از اونا که اگر بتونید شما اگر اونا را رعایت نکنید و از شما سر بزنه جریمه هم داره، کفاره هم داره. مثلا موقعی که شما احرام بستی بعد از اون نمیتونید شما آینه نگاه کنید، بعد از اون نمیتونید خوشبو بزنید، بعد از اون نمیتونید موی از بدنتون بکنید، بعد از اون نمیتونید مشاجره کنید، با هم جدال کنید، جهر و بحث کنید بدون دلیل، بدون منطق جهر و بحثی داشته باشید، این نمیتونید انجام بدید. بعد از اون نمیتونید مفاخره کنید، فخر فروشی کنید که آقا با هم سفر کنیم، ما این ماشین که اولین دفعه من اتوبوس سوار شدم، ما که همیشه بنز سوار میشم، این مفاخره اونجا جایز نیستش. با هم که میخواید صحبت کنید. بعد از اون خدمت شما مردان نمیتونن سرشون رو بپوشونن، مردان نمیتونن پایشون رو بپوشونن، همچنین زنان نمیتونن زیور آلات داشته باشن، اینا باید از بدنشون جدا کنن قبل از احرام. و همچنین نمیتونید مپشره بزنید یا بکشید، یا نمیتونید چیز این درخت و بوتایی که در داخل حرم است اونا نمیتونید بکنید، از درخت نمیتونه برگا را جدا کنید. این محرمات احرام است، اینا را باید خیال کنید و باید اینا را مراعات کنید. بعضی ازشون اگر است اینا را مراعات نکنید خدمت شما عرض شود کفاره برای طرف لازم میشه. کفاره از یک گوسفند تا یک شتر داریم، این فرق میکنه که چه محرماتی را مرتکب شدید. بعد از اون ما که مکه رسیدیم این سامانه را تو تاکا میذاریم و تاکا که تحویل میگیریم، خدمت شما 1 ساعت به شما فرصت داده میشه، اینا رو گذاشتید بعد سریع میایید با هم میرین حرم، اونجا اعمال مکه را انجام میدیم. بین اون طواف هستش، نماز طواف هست، سعی بین صفا و مروه هستش و همچنین تکثیر هستش، طواف النساء است، نماز طواف النساء هستش که توضیحاتش انشالله بعداً عرض خواهم کرد. الان فرصتی است که حاجی ها بعضی مطالب رو میخوان به زبان اردو بگن، بعد از اینکه ایشون بیاناتشون تمام شد ما هم در خدمت شما هستیم برای ادامه. आपसे गुजारिश है कि वो नुसुक के बारे में जरा बता दे, मदीने में जो रियाजुल जन्नह के बारे में थोड़ा सा. الان یه خیلی چیز مهمی یادآوری فرمودن که یک اپی ما گذاشتیم در این گروپ، این اپ را همتون باید دانلود کنید تو موبایلشون و رو این اپ برید، در مدینه شما وقت باید بگیرید برای آج آقا کدوم اپ هستش؟ فون رن کردن یک لحظه صبر کن جی. بسم الله جی. नहीं आ जाए आप उसी लिंक से आ जाए बस. این نسخه را شما که دانلود میکنید و اونجا چیز شماره ویزتون رو ثبت میکنید، شماره پاسپورت ثبت میکنید، بعد اونجا وقت میگیرید. این وقت برای چی چیز هستش؟ برای ریاض الجنه هستش. کنار قبر پیامبر اسلام یک مکانی هستش که منبر پیامبر اسلام اونجا قرار گرفته، بهش ریاض الجنه میگن و خیلی جای مهمی است، خیلی ثواب داره. اونجا خواسته بشی برید نماز بخونید باید وقت بگیرید و وقت همین الان بگیرید، چون خیلی شلوغ زود پر میشه، ممکنه وقت گیر نمیاد، چون خانم‌ها الان بعضیشون جا موندن نتونستن وقت بگیرن. اگر وقت گیر نیاوردید هی دوباره تماس بگیرید، هی دوباره این را چیز کنید، شاید وقت خالی پیدا بشه، چون بعضی موقع هی به نوبت میذارن که وقت را باز کنند و اون چیز گنجایش را ظرفیت را اضافه بدن، بعضی موقع اضافه میدن و میتونیم. اگر هم بندتون نتونستی وقت بگیرید اونجا یادآوری بفرمایید که اونجا میریم با مسجد نبوی با مدیریت صحبت میکنیم که مزرعه دور آمدیم، فرصت شاید فراهم بشه. خلاصه اینه که هر کاری که از دست ما برمیاد ما انجام میدیم، ولی کاری که از دست ما بر نمیاد و از دست ما خارج استش اون رشته معذور است. حاضر آقا اسم اپش چی بود ببخشید؟ نسک نسک فرستادین ما ندیدیم نسک اینجا. شما حتما دیدید. الان من نشان روش علامت گذاری میکنم، به شما یادآوری میکنم که کجا ما این را گذاشتیم. چشم الان. تشکر ممنون. और वो इंश्योरेंस के बारे में भी जरा वजाहत करें. किसके बारे में जी? इंश्योरेंस. हाँ دوم در مورد این بیمه خدمت شما میخواستیم عرض کنیم که این هر کس که ویزا عربستان میگیره این پول
ویزه که میخواد پرداخت کنه یک قسمت اون پول اختصاص داره با بیمه و این بیمه مسافرتی کامل نیست. داخل عربستان کسی مریض بشه فقط او را پوشش میده و این بیمه خود ویزا که داشته باشید یعنی بیمه هستید. اونجا که بیمارستان هم که میرید اونجا شماره انشورنس سوال نمیکنن، شماره ویزا سوال میکنن، از ویزا خودشون پیدا میکنن. کسانی که این انشورنس را گرفتن پرنت بگیرن با خودشون بیارن. به کسانی که نتونستیم برایشون تهیه کنیم، یعنی ما سفارش دادیم ولی مشکل چیز تکنیکی بود در سایتشون، نتونستیم این را چیز پیاده کنیم از سایتشون. این مشکل پیش آمده. ما سایت در تلاش هستیم که را پیاده کنیم برای شما بفرستیم. اگر هم نشد هیچ مشکلی نیست. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جزاکم اللہ مولانا صاحب، ماشاءاللہ. میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ مختصراً دیکھیے کہ عمرہ کیا ہے. عمرہ خدا کی گھر کی زیارت کا نام عمرہ ہے اور اس کا بہت بڑا ثواب ہے. تمام انبیاء نے اور انبیاء کے تمام اوصیاء نے یہ عبادت انجام دی ہے اور اس کی عظمت کا اندازہ یہی لگا سکتے ہیں. ہمارے ائمہ نے پیدل مدینے سے تقریباً 500 کلومیٹر کئی دفعہ گئے. حج عمرہ آپ لوگوں ائمہ نے انجام دیا. تو جو عمرے پہ جائے گا انشاءاللہ قیامت کو خانہ خدا اور اس کی شفاعت کرے گا. روایتوں میں آیا ہے کہ خانہ خدا کو قیامت کے دن لایا جائے گا اور خانہ خدا جنہوں نے اس کے طواف کیا ہے حج عمرے میں اس کی شفاعت کرے گا. اس سے زیادہ ہمارے لیے خوش قسمتی کیا ہے. مکے میں مدینے میں ان بہترین جگہوں کے اوپر ہم جا رہے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے، شکر ادا کرنا چاہیے. اور اعمال کے سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ عمرے کے اعمال میں 5 چیزیں ضروری ہیں. خود عمرہ مستحب ہے لیکن جب عمرے کے لیے آپ جو ہے احرام باندھیں گے تو یہ چیزیں ضروری ہیں. سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کو احرام باندھنا ہوگا. احرام جو ہے ہر جگہ سے نہیں باندھ سکتے ہیں، مخصوص جگہ ہیں. ہم مدینے سے جائیں گے تو ایک جگہ ہے مسجد شجرہ، وہاں پہ جائیں گے، وہاں سے احرام باندھیں گے اور مغرب عشاء کے نماز کے بعد وہاں پورا سہولت موجود ہے. یعنی غسل خانے بنے ہوئے ہیں، چونکہ احرام باندھنے سے پہلے غسل سنت ہے. وہاں مغرب عشاء کی نماز پڑھ کے وہ سنت غسل اتار کے احرام باندھ کے انشاءاللہ ہم وہاں سے چلے جائیں گے مکے کی طرف. اچھا، احرام باندھنے کے بعد کچھ چیزیں جو ہے اس کے اوپر حرام ہو جاتی ہے، وہ انشاءاللہ مدینے میں ہم آپ کو بتائیں گے. چونکہ ابھی سے بتائیں گے تو آپ کے ذہن سے نکل جائے گا. تو عمرے کے جو احکام ہیں وہ مدینے میں ہم 1-2 دن وہاں بیٹھ کے تفصیل کے ساتھ ایک ایک چیز آپ کو سمجھائیں گے، بتائیں گے. لیکن مختصراً یہ کہ 5 چیزیں. سب سے پہلے میقات سے جا کے جو مخصوص جگہ ہے وہاں سے احرام، پھر خانہ کعبہ میں جا کے 7 مرتبہ طواف، پھر تیسرا طواف کے بعد جو ہے مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت نماز، چوتھا جو ہے 7 مرتبہ صفا و مروہ کے درمیان سعی، پانچواں جو ہے وہ ہے کہ تقصیر، تھوڑے سے بال یا ناخن کاٹنا، اور اس کے بعد چھٹا جو ہے طواف النساء، ساتواں جو ہے طواف النساء کے بعد 2 رکعت نماز مقام ابراہیم کے پیچھے. تو انشاءاللہ چونکہ لوگ احرام میں ہوں گے تو ہم مکے میں جو ہے جا کے رات کو سفر کریں گے. شاید صبح 12-1 بجے کے قریب وہاں پہنچیں گے. سیدھا ہوٹل جا کے سامان رکھ کے ذرا سے آرام کر کے حرم آئیں گے. ہوٹل سے حرم جیسے مولانا زوار صاحب نے فرمایا زیادہ دور نہیں ہے. آ کے انشاءاللہ فجر کے نماز تک کم سے کم جو ہے ہم عمرے کا پہلا حصہ انجام دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور اگر رہ گیا تو طواف النساء فجر کے نماز کے بعد، تو اسی دن آپ کا عمرہ جو ہے مکمل ہو جائے گا. اور اس کے بعد باقی جتنے دن ہیں وہ آپ خانہ خدا میں جا کے عبادت کر سکتے ہیں، قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، نمازیں پڑھ سکتے ہیں. خود خانہ کعبہ کو دیکھنا بہت بڑی عبادت ہے، اور خانہ کعبہ کی طواف روزانہ جتنا آپ کر سکتے کرنا عبادت ہے. اب وہاں جا کے دیکھیں گے چونکہ
آج کل سختی بہت ہے ان کی طرف سے، جانے دیتے یا نہیں دیتے، بہرحال کوئی نہ کوئی راستہ ہوگا. تو خانہ کعبہ میں جتنا ہو سکے وہاں اس کے اندر رہنا اور عبادت کرنا، یہ موقع غنیمت ہے ہمارے لیے، ہمیں کرنا چاہیے. تو یہ چیزیں ہیں. باقی جسے میں نے گزارش کی کہ مکے کے اندر بھی کچھ زیارتیں ہیں وہ بھی کریں گے، وہ وقتاً فوقتاً آپ کو موقع کے اوپر ہم بتاتے رہیں گے. اور انشورنس کے سلسلے میں اچھا ایک چیز پہلے ماشاءاللہ ایک خوشخبری مولانا جوہر صاحب نے کہا ہے کہ ہوٹل میں مکہ مدینے میں آپ لوگوں کو ناشتہ مہیا کیا جائے گا. باقی ظہر کا یعنی دوپہر کا کھانا اور شام کا کھانا جو ہے ہر انسان کی اپنی ذمہ داری ہے. اور وہاں پر کھانا جو ہے ریسٹورنٹ میں کافی سستا ہے، جو چیز آپ چاہے کھا سکتے ہیں، پاکستانی افغانی جو کھانا آپ کھا سکتے ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. اور انشورنس کے بارے میں مولانا نے وضاحت کی. دیکھیں انشورنس کی ہارڈ کاپی آپ کے ہاتھ میں ہونا ضروری نہیں ہے، چونکہ انشورنس کا جو ہے اس وقت تک نہیں ملتا جب تک آپ کو ویزا نہ ملے. آپ کے پاس ویزا پیپر ہے تو بس وہی کافی ہے، کوئی نہیں پوچھتا ہے. تو ویزے کا مطلب ہی یہی ہے کہ آپ کا انشورنس ہو چکا ہے. تو اس سلسلے میں جس کے پاس انشورنس کے پیپر نہیں ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میرا ایک دوست پچھلے ہفتے گیا تھا، اس نے بھی کہا کوئی کچھ نہیں پوچھتا ہے. تو یہ ہے کہ انشاءاللہ اس سلسلے کے اندر میرے پاس بھی موجود نہیں ہے، میرا پیپر بھی نہیں آیا ہے. تو انشاءاللہ یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. مولانا جوہر صاحب نے اس کی جو ہے وضاحت فرمائی ہے. تو اب یہ ہے کہ میری طرف سے اور کچھ نہیں ہے. آپ مولانا فارسی میں کچھ کہیں گے یا سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں؟ آپ کی آواز نہیں آ رہی مولانا. میرے پاس ایک سوال ہے مولانا صاحب. جی میں پوچھ رہا ہوں کہ بھائی پیرس میں ہمارے پاس 6 گھنٹے کا 7 گھنٹے کا اسٹے ہوگا تو فلائٹ والے کوئی کھانا وانا نہیں دیں گے کیا؟ ہم باہر جا سکتے ہیں باہر؟ دیکھیے اس کا جواب یہ ہے کہ فلائٹ والے آپ کو ٹرانزٹ میں کبھی کھانا نہیں دیتا، یہ ایئر لائن کے قانون میں نہیں ہے. آپ کو یہاں سے جاتے وقت لکھا ہے سنیک آپ کو دیں گے، اور وہاں سے آگے جب جائیں گے تو آپ کو کھانا ملے گا. ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ کبھی یہ لوگ نہیں دیتے ہیں. البتہ چونکہ آپ کے پاس جو ہے یہ یورپین یونین کا پاسپورٹ ہے کہ آپ آسانی کے ساتھ باہر جا سکتے ہیں. ایفل ٹاور کا بھی آپ دیکھ کے واپس آ سکتے ہیں، مگر یہ 5 گھنٹے کے اندر اندر آپ جا کے واپس آ جائیں. تو یہ ضروری ہے کہ پیرس چونکہ ایو میں ہے، اس کے لیے باہر جانے میں آپ کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. شخص صاحب جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمره مستحب است، واجب نیست، ولی موقعی که شما احرام میبندید واجب میشه. عمره 7 رکن داره. احرام است، طواف است، نماز طواف است، سعی بین صفا و مروه است، تکثیر است، طواف النساء است، نماز طواف النساء است. این ترتیب است و هر کدومش جزئیاتی داره و انشاءالله این جزئیات را ما انشاءالله در مدینه برای شما بازگو خواهیم کرد و قبل از اون اگه فرصتی شد این را بیان میکنیم. در فرودگاه پاریس هم فرصت شد، اونجا هم میتونیم بعضی چیزا را برای شما بیان کنیم و فرصت زیاد هستش. الان ما این را میذاریم که کسایی که سوالی چیزی داشته باشن بتونیم برشون پاسخ بگیم. آخرش اگر وقتی اضافی آوردیم میتونیم در مورد عمره بعضی از توضیحات ارائه بدیم. آقا سلام علیکم. سلام خسته نباشید. این اپی که گفتی من روش کلیک کردم، فقط برای آیفون هستش. باشه من این را پیدا میکنم. مال موبایلتون کدومه؟ سامسونگ. سامسونگ من پیدا میکنم. بله. سامسونگ اون اپش را بعد برای شما روانه میکنم. من هم سامسونگ دارم، من دانلود کردم اون شد الحمدلله. خیلی آسونه، مشکل نیست سامسونگ.
خب حالا میشه ما که دانلود میکنیم فقط آیفون میاد. نه سامسونگ هم میشه خانم. من سامسونگ دارم شد دیگه. دوباره امتحان کنید. بعضی موقع چیز برای بعضی وقتا یک مشکل چیز موقتی داره، این بعد از 1 ساعت 2 ساعت بگیرید رفع میشه. اگر نشد بعدم من پیگیرش هستم که سوال میکنم از این تکنیکس. بگو ماله. حاج آقا سلام علیکم. سلام، خسته نباشید. بفرمایید. اینجا قشنگ نوشته this app is available only on the app store for iPhone. باشه من مال سامسونگ من پیدا میکنم. شما کدوم اپ دانلود کردی خانم؟ کدوم؟ نسوک؟ نسوک بله. تمرنا. بله نسوک میشه. من اونو چیز میشه. کدوم بله. میشه با پلی بوتیک برین. از پلی بوتیک با پلی بوتیک برین میشه. من همونجوری کردم. بله. از پلی بوتیک. یعنی با همون بله. عربی بنویسیم نسوک؟ نه بله. انگلیسی بنویسید نسک. آها. نسک بنویسید، از خود اپ استورتون خودتون بیارید. بله. بعد آقا یه سوال دیگه، اینجا هم یه دونه اپ دیگه هم فرست، اپ نمیدونم چی هستن، آریوال مقیم، نه مقیم، آره آریوال رجیستریشن. اون اشتباه، اون لازم نداریم. اون بعضی اشتباهان فرستادن و اون برای زمان کرونا بود و اونم برای کسانی که مقیم عربستان هستن برای اون است. خب ایک سوال میں نے پوچھنا تھا حاجی صاحب، ایک اور آپ نے بولا تھا ڈاؤن لوڈ کرے میڈیکل پالیسی نے، یہ نہیں ہو رہا. وہ نہیں ہو رہا. وہ مولانا صاحب نے بتایا ہے کہ وہ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں وہ آپ کو مل جائے. ایک دو اس میں ان کی اپنی سائٹ میں کوئی فالٹ ہے جس کی وجہ سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہا، تو وہ جیسے ہی جو ہے ڈاؤن لوڈ ہوگا ہم آپ کو اس کا بھجوا دیں گے. اوکے تھینک یو، مہربانی. وہ میں نے پوچھنا تھا کہ بھئی وہ مکے کا ٹائم بھی ہم بک ابھی کر لیں؟ مدینہ کا تو کر لیا ہے لیکن وہ نظر نہیں آتا ان کی ویب سائٹ میں. شیخ صاحب مکے میں آپ کو ٹائم بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور صرف مدینے میں وہ بھی مخصوص جگہ کے لیے، ریاض الجنہ کے لیے. باقی مسجد میں بھی ضروری نہیں ہے. جیسے میں نے آپ کو اس میں پہلے وضاحت کی تھی، مسجد کھلی ہے، جب چاہے آپ جا سکتے ہیں، لیکن روزے کے ساتھ ہی مخصوص جو جگہ ہے جس کو ریاض الجنہ کہتے ہیں وہاں کے لیے ضروری ہے. مکے میں کوئی ضروری نہیں ہے، تو آپ پریشان نہ ہوں ان سے. اچھا ایک بات اور کرنی تھی کہ وہ 72 آور بیفور آپ نے رجسٹر کرنا ہے، تو وہ ہم کل کر لیں گے. کس چیز کے لیے؟ وہ آپ نے پہلے بھی ایک لنک بھیجا تھا ہمیں. وہ نہیں، وہ کرونا کے لیے تھا، وہ ابھی نہیں ہے. وہ اب نہیں ہے. وہ نہیں وہ تھا، آپ نے ارائیول رجسٹریشن تھا، وہ آپ نے اس میں لکھا تھا آپ نے کہ بھئی ہم نے 72 آور بیفور ہم نے نا وہ رجسٹر کرنا ہے اپنے آپ کو ادھر جانے سے پہلے. مولانا نے ابھی وضاحت کی وہ وہاں رہنے والوں کے لیے، کام کرنے والوں کے لیے کرونا ٹائم. آپ اس کو سکپ کریں، اس کی فکر نہ کریں، اس کو ڈاؤن لوڈ آپ ڈیلیٹ کر دینا جو آپ نے بھیجا ہے میسج میں. ضرورت نہیں ہے. شکریہ. جی اور کوئی سوال ہے؟ کسی بعض سوال چیزی داره در خدمتشون هستیم. سوال چیزی اگر مدیریتی انتظامی داره یا سوال شرعی داره. ہاں جی السلام علیکم. جی علیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ جیسے آپ کہہ رہے ہو جنت البقیع میں بک کروانے کی ضرورت ہے، جینٹس کے لیے الگ ہے اور لیڈیز کے لیے الگ ہے. لیڈیز کے لیے کوئی بھی ٹائم اویلیبل نہیں ہے، 24 جو ہے نا وہ فرسٹ ٹائم ہے ان کے پاس جو بک کر سکتے ہیں. تو ہمیں کوئی وہاں جا کے موقع نہیں مل سکتا کہ ہم وہاں پہ جا سکیں اور روزہ رسول پہ جا کے زیارت کر سکیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو روزہ رسول میں سلام کرنے کا بالکل موقع ملے گا. یہ جو ہے وہ ساتھ ہی آپ بیٹھ کے 2 رکعت نماز پڑھنے کے لیے. باقی آپ جب نکلیں گے وہاں سے جائیں گے تو روزہ رسول کے ساتھ ہی سے گزرنا ہوتا ہے، وہاں بیٹھ کے آپ جو ہے سلام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. مسجد کے اندر جانے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی کسی قسم کے جو ہے ٹائم بک کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
मैंने भी देखा है कि जेंट्स के लिए जगह खाली थी और लेडीज के लिए पुर हो चुकी है। तो आप लोग बेफिक्र रहें कि चूंकि मस्जिद में है, पैगंबर के रोजे के नजदीक ही आप जाएंगे और ना पहुंच सके तो इंशाल्लाह हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन है, आप लोगों के जो है सवाब पूरा पूरा उतना ही मिलेगा जितना वो रियादुल जन्नत में जाके आपने नमाज पढ़ी हो, क्योंकि आपकी तरफ से कोई सुस्ती गलती नहीं थी। अब जो है मस्जिद वाले इंतजामिया की तरफ से नई नई पाबंदियां, मैं बहुत दफा गया हूँ, पहले कभी ये पाबंदियां नहीं थी, ये पिछले साल से इन लोगों ने शुरू किया है। लेकिन तो मैंने उनकी हेल्पलाइन पे कॉल किया, वो कहते हैं आप यहाँ आके बात कर सकते हो, तो वो शायद आपको अलाउ कर दें। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करवा ली हुई है ना अपनी उस ऐप पे, नो जो आपने दी है, तो वो कहते हैं हो सकता है, पॉसिबल है कि आपको चांस मिल जाए। मुमकिन है, हमारे पास 3 दिन है, हम सारी कोशिशें करेंगे इंशाल्लाह वहां जाके कर सकते हैं। इंशाल्लाह हुजूर कोई आप लोगों को वो मौका मुहैया करें, कोई आप लोग परेशान ना हो इंशाल्लाह। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। आई जस्ट वांट टू कमेंट, ये जो आप रियाजुल जन्नत की ऐप में सर्च करने के लिए बोल रही हैं, ये मुझे किसी ने फीडबैक दिया है कि आपको मल्टीपल टाइम्स वहाँ पे ना चेक करना पड़ता है जब आप जी करते जी, हैं। वो मौलाना साहब ने भी बोला कि आप तो आप उसको करें, वो मैंने सुना है कि नॉर्मली सबको ही मिल जाता है, कोई ऐसे नहीं आता माशाल्लाह। सो आप मल्टीपल टाइम्स ट्राई करें तो मिल जाएगी प्लेस इंशाल्लाह। चलिए ठीक है, विल ट्राई। थैंक यू। जी जी, बात यही है कि आप लोग ना कि जाते वक्त तक आप ट्राई करते रहेंगे, मुमकिन है कोई टाइम निकल आ जाए इंशाल्लाह। जी ठीक है, थैंक यू। जी और कोई सवाल? سلام علیکم. من یه چند تا سوال داشتم حاج آقا نقوی. حاج آقا نقوی، من یه چند تا سوال داشتم. بفرمایید. بفرمایید خانم. هست اینجا. بفرمایید. بله. گفتم گریه کردن کنار خونه خدا و تو مدینه که تو مسجد النبی احیانا اگر گریه‌مون بگیره، اشکمون بریزه، مشکلی پیش میاد؟ هیچ مشکل پیش نمیاد، بلکه بعضی از موارد ثواب هم داره که اونجا که پیش پیامبر خدا گریه نکنه، پیش فاطمه زهرا گریه نکنه، پیش خانه خدا کجا انسان گریه کنه؟ و بعضی از موارد خود گریه عبادت هستش، اگر به خوف خدا باشه، برای مغفرت و استغفار باشه، هیچ مشکلی نداره. بله. بعد ما چند نفر فارسی زبان تو گروهمان هستیم؟ ما خدمت شما عرض شود چیز 6 7 8 نفر از نروژ هستیم. از سوئد چند نفرن؟ سوئد هست 2 نفر فارسی، 3 نفر فارسی و 1 عربی. یعنی حدودا 11 نفر فارسی زبان هستن. خب در گروه من. بعد در مورد کتاب دعا گفته بودین که یک مقدار فایلای فرستاده بودین، بعد اونا رو ما کپی بکنیم یا میشه که مفاتیح ببریم؟ مفاتیح نبرید، سنگینتون میشه، ممکنه بعضی موقع گیر بدن، بعضی از جا بهتره که با موبایلتون داشته باشید یا کپی بگیرید. به صورت کتاب اگه ببرید ممکنه گیر بده یا سنگینی هم میشه. همین دعاهایی رو که فرستادین اینا رو کپی بکنیم؟ بله، نه کپی کنید یا در موبایلتون داشته باشید. همین تو موبایلم داشته باشید. خب خیلی خوب. بعد در مورد شامپوها گفته بودین، شامپو اگر که یه مقدار بو داشته باشه اشکال دارن؟ بله اشکال داره. بعد کاملا بدون بو. یعنی بعد از اینکه احرام بستید شما نمیتونید چیز صابون یا شامپو خوشبودار استفاده کنید. بعد از اینکه احرام بستید، قبل از اون میتونید، بعد از احرام هم میتونید. به حدود 6-8 ساعت خدمت شما عرض شود نمیتونید کار کنید. خب بعد از احرام بستن که دیگه نیازی به غسل حمام نیست دیگه، درسته؟ خب شاید ممکنه گرم، یک نفر گرمش بشه و اونجا مکه که رسیده میخواد مثلا قبل از اینکه حرم بره دوش بگیره، عرق کرده یا مشکل پیش آمده، میخواد غسل بگیره، بعد این میتونه غسل بگیره با صابونی که خوشبو نداشته باشه. بله، غیر از مسئله احرام مشکلی نیست دیگه، با هیچ مشکل نداره. هیچ مشکل نداره. مواد بهداشتی بوده. یک صابون پیدا میشه ابوتک بدون بو
اگر یک اون همراه ببرید خیلی خوبه دیگه. چی اسمش؟ اسمش چیه حاج آقا؟ یک صابون هست اپوتک بدون بو. آها آپوتک. از آپوتک بفرمایید. ویتن پرفیوم اون هم اگر ببرید خوبه دیگه. بله تشکر. بعد حاج آقا ببخشین از فرانسه تا عربستان غذا نمیده داخل هواپیما؟ میدین حلاله دیگه درسته؟ حلاله 100% حلاله. از شیر مادر حلال‌تره. مال وهابی حلاله. تشکر. این از سوئد نوشتن که از سوئد تا پاریس فقط نوشتن سنیک، یعنی صبحانه خیلی چی میگه ہلکا. ہاں سبوک. بلے مولانا صاحب اردو میں بتا دیں یہ عطر کے بارے میں آپ بات کر رہے تھے. نہیں کیا کس کے بارے میں؟ وہ آپ خوشبو لگانا پتہ نہیں پرفیوم اور صابن کے جو بول رہے ہیں وہاں جا کے آپ کو تفصیلاً بتائیں گے. ابھی مسائل بتائیں گے آپ لوگ بھول جائیں گے, اس لیے میں نے اچھا کہا چلے ٹھیک ہے. لیکن جو چیزیں ہم نے لے کے جانی ہے یہاں سے وہاں پہ اویلیبل ہیں, جیسے صابن وغیرہ وداؤٹ پرفیوم ایزیلی مل جائیں گا سب چیز ہے. لیکن اگر آپ کو جو ہے نا تقریباً 8-10 گھنٹے کے لیے خوشبو استعمال نہیں کرنی, تو اس کے لیے آپ کو ہاتھ منہ دھونا ہے یا نہانا ہے مثلا, اس کے لیے یہاں اپوتیک سے مل جاتا ہے کہ ایک صابن, ایک شیمپو, ایتھن پرفیوم, اگر وہ لے جائیں تو آپ لے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی مولانا جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بورن اینگن شیمپو جو ہے نا بچوں کا وہ فریگرنس فری ہوتا ہے. ہاں وہی کوئی چیز جو تو ہے بورن اینگن آپ کو ایکا سے بھی مل جاتا ہے, آپ کو ہر جگہ سے مل جاتا ہے. آپ بورن اینگن شیمپو لے لیں اور وہی پورا ہفتہ یوز کریں. نہیں ہفتہ نہیں, صرف 8-10 گھنٹے کے لیے. جب آپ احرام باندھتے ہیں نا تب سے احرام ہاں تک یہ مسئلہ ہے. ویسے کہہ رہی ہوں کہ اور زیادہ کیری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ یہیں سے ایک چھوٹی سی بوٹل لے لیں جو آپ کے لیے انف ہے, اور وہ فریگرنس فری ہے, ہر جگہ مل جاتی ہے. جی تو یہ ہے. اور گروپ میں آپ نے بولا تھا کہ 2 احرام ہونے چاہیے لیڈیز کے پاس, تو مطلب کہ ایک ہم نے آل دا ٹائم مطلب کہ ہر وقت باندھ کے رکھنا ہے, اور دوسرا جو ہم مدینے سے باندھیں گے وہ الگ ہونا چاہیے. نہیں, آپ کو ہر وقت باندھ کے نہیں رہنا ہے. آپ کو جب مدینے سے جائیں گے جی جب احرام باندھ کے جائیں گے, اس وقت تک مکے پہنچ کے طواف النساء کر کے جب ختم ہو جائیں گے تو وہ اتر جائے گا. جی لیکن وہ جو احرام ہوگا جو مطلب کہ نیو ہونا چاہیے, کہ اگر جیسے ہم نارملی پہنتے ہیں چادر وغیرہ بایا وغیرہ, وہ ہو سکتا ہے کہ نیو لازمی ہوتا ہے جیسے مردوں کے لیے نیا ہوتا ہے. وہ ہو سکتے ہیں, صرف یہ ہے کہ پاک ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی اور مستحب یہ بہتر یہ ہے کہ سفید رنگ کا ہو, کیونکہ سب سفید رنگ کا پہنتے ہیں. جی تو پاک ہو, بس یہی ضروری ہے کہ نیو ہونا ضروری نہیں ہے. 2 اس لیے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ راستے میں اگر نجس ہو جائے تو 2 نہیں سکتے ہیں تو تبدیل کرنے کے لیے, حالانکہ ضرورت نہیں ہے. 7 گھنٹے میں کہاں نجس ہوگا, اگر ہو بھی گیا تو انسان باتھ روم میں جا کے اس کو تھوڑا سا دھو لیا, پاک کر لیا, تو عام طور پر 2 احرام کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. جی ٹھیک. سلام، ما هم یک سوال داشتیم راجع به وقت بو کردن در مسجد. ابھی فرمائش خانم مولانا ہے آپ ادھر؟ جی ہلو بفرمایید. این اپ نسک رو ما دانلود کردیم و در اینجا 2 تا مسجد است که میتونیم وقت بکنیم. در یک مسجد به نام انبیا است که در اونجا وقت برای خانم‌ها وجود نداره، وقت خالی ندارن، جای خالی ندارن. ولی یک مسجد دیگه هست که در اونجا وقت دارن. آیا نیاز است اونجا ما وقت بکنیم یا نه؟ نیاز نیستش مسجد دومی شما وقت بگیرید. فقط مسجد الانبیا نیاز است که وقت گرفته بشه. و این دوباره سعی کنید 2 ساعت بعد سعی کنید فردا سعی کنید اطلاعش کنید تا بتونید وقت بگیرید. یا بعد هم میگم که این وقت که گرفته میشه برای مسجد نبوی نیست، برای خود روضه شریف هم نیستش. این وقت برای ریاض الجنه است که یک منطقه چیز ملحق به مسجد ملحق به روضه پیامبر اسلام هستش. اونجا خیلی ثواب داره که 2 رکعت نماز خوانده بشه. ریاض الجنه بهش میگن. این برای اون مکان هستش.
سعی میکنیم، شما هم سعی کنیم، اونجا که رفتیم ما هم تلاش میکنیم که برای شما وقت بگیریم. بعد اگر نشد، نرسیدید، ثوابش انشالله اجرش شما میبرید. و بعد سوال دیگه من این بود که اگر ما هر روز چک میکنیم اگر جای خالی پیدا شد ما وقت بکنیم، آیا فقط یک روز میتونیم؟ چی روزش مشخصی وجود داره که ما فقط به اون روز وقت بکنیم یا فرقی نمیکنه؟ در همون 6 روزی که اونجا هستیم هر روزش که وقت خالی داشت ما میتونیم وقت بکنیم؟ 4 روز هستیم در مدینه و همین 4 روز شما هر موقع وقت گیرتون بیا آمد وقت بگیرید. فقط خدمت شما عرض شود روز 17 ما از ساعت 9 تا ساعت خدمت شما عرض شود 3 ما میریم بیرون از مدینه برای زیارت احد و مسجد قبا. سعی کنید اون زمانی وقت نباشه که وقتتون ضایع نشه. غیر از اون هر وقت که بگیرید هیچ مشکلی نیست، شما میتونید برید زیارت و وقتی که گرفته شده برای حساب اون وقت. باشه، تشکر. سلامت باشید. और किसी सवाल है? नहीं सवाल तो मौलाना साहब आप दुआ करें। तो आप दुआ करें। आप मेरा एक सवाल लास्ट है ये कि जैसे हमने आरलांदा पे पहुंचना है, सबने अपनी अपनी कन्वीनियंस होती जाना है कि मतलब कि कहीं हमने सबने डिफरेंट जगहों से आना है, एक जगह पे नहीं। آقای نقوی ببخشید. आप सब लोग जो है अरलांडा ठीक। بفرمایید آقا احمدی، شما سوالی داشتید؟ ببخشید ما مزاحم حرف بنده خدا شدیم. خواهش میکنم. خواهر ما یک سوال کردن در مورد وقت بود، خانم متوجه نشدم که چی روزی بگیریم. شما دوباره توضیح هر وقت که گیرتون میاد میگیرید از 16 تاریخ 16 تا 19. فقط روز 17 از ساعت 9 صبح تا ساعت 3 چون ما بیرون از مدینه هستیم میریم زیارت. سعی کنید این وقت که گرفته شده در این زمان نباشه که وقتتون هدر نره، ضایع نشه. درسته؟ 19 هم قبل از ظهر، بعد از ظهر ما میرن دیگه. 19 تا ساعت 2 قبل از ساعت 2. آها. قبل از ساعت 2 مثلا ساعت 9 تا 3 بعد از ظهر باشه. بله؟ از ساعت 9 تا 3 بعد از ظهر باشه؟ نه شما متوجه شدید. فقط تاریخ 17 از ساعت 9 تا 3 نباید باشد. آها. در این زمان وقت نگیرید. غیر از زمان وقت نباشه. و همچنین 19 قبل از ساعت 1 هر وقت گیرتون میاد میتونه بگیرید. بعد از ساعت 1 نمیتونه چون ما ساعت 2 روانه میشیم. 16 هم چی آقا؟ 16 هم بگیری مشکل نیستش. اون ما ساعت 6 7 صبح میرسیم. اون بستگی به چیز داره، استمنایتون داره، نیرویتون داره که این سفری که آمدید چقدر نیرو دارید. هر موقع بگیریم میتونه 5-6 ساعت نیاز دارن بخوابن. مثل ما مرد هستن، بعضی نه جوانن مثل شما نیازی نیست که استراحت کنن. بعد 17 هم از ساعت 3 به بعد میتونیم بگیریم، درسته؟ بله 3 تا بعد میتونیم بگیریم از 3 به بعد. بله خوبه. 18 هم همینطور. بله. آقا سلام علیکم. علیکم یه سوال السلام. داشتیم. حسینی هستم. یه سوال داشتم درباره این واکسینه، کرونا واکسینه، این لازم بود، لازم هست یا نه برای سفر؟ برای سفر خدمت شما عرض شود کرونا واکسین لازم است. 2 تا دوز باید داشته باشید. یعنی اونا چک میکنن؟ من که شنیدم اینا چک نمیکنن، اما برای احتیاط بهتر هست. خب گاهی اگر شد دیگه پیش شما داشته باشد، این مهمه دیگه. یک دوست من رفت اون گفت هیچ جا اینا چک نمیکنن دیگه، کنترل نمیکنن. اما بهتره این چیزا با هم باید باشد دیگه، بهتره. پاسپورت اروپایی چک نمیکنن ولی پاسپورت افغانی پاکستانی چک میکنن. بله. این چون من نمیخواستم بگم که حاجی آقا گفت نباید میگفت حاجی، چون اگر فردا شما را گیر دادن گردن ما را میگیرید.
الان بگیم که آقا چک میکنن فردا اگر مشکل پیش بیاد چیزه، چون این عربستان و عراق و اینا قانونی ندارن. یک دفعه آمدن گفتن ما میخوایم چک کنیم. از کجا معلوم که چه خبر داریم که این یک دفعه بیان بگی چک کنن و بعد شما بیاید یا که ما رو این پروبه بینی رو بله درست. ولی توی این سایت مثلا که ورود میشیم توی سایت این عربستان نوشته که حتما باید داشته باشیم، این مثلا اجباریه یا چیز، یعنی ننوشته تو سایتشون؟ چیزی ننوشته. خب باشه. ویزا میگیریم اون موقع هم چیزی ننوشته، موقعی که اینا بلیط خریدن اون موقع هم چیزی ننوشته بود. ولی این کشورها هیچ قانون پایداری ندارن. اگر شما دارید حتما با خودتون داشت، اگر ندارید که الان که وقت گذشته، الان بله توکل علی الله. بله بله. ولی تا هنوز کسانی که دسامبر رفتن و قبل از این رفتن اینا گفتن چک نکردن و من هم از شرکت هم سوال کردم، این گفت که پاسپورت پاکستانی و افغانی چک میکنن ولی پاسپورت نروژی و سوئدی چک نمیکنن. دست شما درد، ممنون. سلامت باشید. मैं सॉरी मौलाना साहब, मैं आप पे बात कर रहा हूँ क्योंकि ना वो क्या है मुकीम अराइवल आपने एक लिंक भेजा था, मैं डबल आपसे दोबारा सवाल कर रहा हूँ कि भाई वो 72 आवर बिफोर आपने रजिस्टर करना है, यस और नो, आप करें नहीं करना है कि नहीं करना है, आप मुझे बताएं। नो। ओके ओके, थैंक यू। मैंने आपसे 2 दफा पूछ लिया, अब खुदा हाफिज, बहुत शुक्रिया। حاج آقا ببخشین خواهش یک سوال پیش اومد. این اپ که ما الان داریم پر میکنیم نشنالیتی رو نوشته و شماره تلفن ما نمیخوایم. وقتی که باز میکنم اصلا کشور نروژ درش نیست، فقط بحرین، کویت، عمان، قطر، یونایتد عرب اماراتس. اونجا بالاش یک لحظه، اونجا بالاش نروژ بنویسید میاد خودش. این فقط نمونهش نوشتن. آها خودمون باید بنویسیم. اونجا بنویسید میاد خودش. این فقط نمونهشه، فقط اسامی خودشون نوشته. عربا فقط کشور خودشون نوشتن، فقط نمونهش. چجوری بنویسیم؟ آره داریم تلاش میکنیم که بنویسیم، همه‌اش گزینه‌هاش میاد. اصلا بالا بنویسیم نروژ. او جایی زیرش نوشته بحرین فلان، اونجا بالا یک گزینه خالی داره، اونجا بنویسید نروژ بنویسید میاد. آج آقا ببخشید یک سوال دیگه. این یه صحبتی بود یکی از دوستان برای وقت گرفتن، این چی بود؟ من متوجه نشدم. این مسجد نبوی قسمت‌های مختلفی داره برای زیارت. یکی از اون قسمتاش اسمش ریاض الجنه که اونجا 2 رکعت نماز خواندن خیلی ثواب داره. اونجا منبر پیامبر اسلام هم هستش، خیلی جای متبرکی هستش. اونجا جای خیلی جای کوچیکیه، همه جا نمیشن. اونجا آمدن وقت گذاشتن. کسانی که میخوان اونجا را زیارت کنن 2 رکعت نماز بخوان باید از قبل وقت بگیرن و اون اپش نسک است. نسک این را شما دانلود میکنید و همین الان برای وقتتون اپلای میکنید. از کجا دانلود کنیم؟ از اپ استور. خب اسم اپش چیه؟ نسک. نسک اینجا تو گروه هم نوشتیم. گروه هستید شما تشریف دارید؟ گروه همین عمره. بله درست. اونجا هم ما گذاشتیم. باشه. اوکی. सिस्टर रगत अहर यसर अहर नाम वो थी अभी चली गई है। हाँ अभी तो थी, मैंने देखा था नाम। हाँ जी। सिस्टर रगत है उख्ती रगत नाम तो है इधर, मैं भी चेक करता हूँ। नाम है रगत अली लिखा हुआ है। राद अली लिखा हुआ है जी। हाँ इसको मैसेज भेजूं उसको? ये फिर बाद में फोन कर लीजिएगा उसको, ठीक है? सब मौलाना साहब दुआ करवा दें।
آپ دعا کرا لیں. آپ سر پہ علامہ ہے تو جلدی اوپر چلی اللهم صل على محمد وآل محمد یا علیم یا علیم یا غفور یا رحیم. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس سفر کو خیر و عافیت سے منزل تک پہنچا. یا اللہ ہمارے اس بیٹھنے کو اپنے عبادت میں شمار فرما, ہمارے گناہوں سے درگزر فرما. یا اللہ نیک سفر پر جا رہے ہیں, نیک نیت سے جا رہے ہیں. یا اللہ مومنین و مومنات ان کے سفر کو آسانی میں تبدیل فرما. جو مال اس راستے میں خرچ کر رہے ہیں یا اللہ اس کو قبول و منظور فرما. یا اللہ آمین. رحم کرنے والا ہے, کرم کرنے والا ہے. اس سفر میں جو مشکلات ہیں یا اللہ تو ان کو طرف فرما. یا اللہ جو حاجت رکھتے ہیں حاجت روائی فرما. جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کی دعاؤں ان کے لیے دعا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. یا اللہ تمام مناسب نبی کریم کی زیارت, بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی زیارت, دوسرے ائمہ کی زیارات, ان کی زیارت کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. یا اللہ خانہ خدا میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ گناہوں کی بخشش حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما. یا اللہ تو رحم کرنے والا ہے, کرم کرنے والا, تو ہماری نیتوں کو دیکھ رہا ہے, ہماری حاجتوں کو دیکھ رہا ہے. یا اللہ تو غفور رحیم ہے, تو نے موقع دیا ہے, اپنے گھر کی زیارت کا موقع دیا, تو نے خود بلایا ہے. ہو نہیں سکتا تو خود بلائے اور خالی ہاتھ ہمیں پلٹا دے. خدایا ہمیں ان تمام زیارات سے جھولی بھر کر واپس پلٹنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو بہنیں ہماری یا بچیاں تشریف فرما یہ حاجات رکھتی ہیں ان کی حاجت کو پورا فرما. بار بار ان زیارتوں پر جانے کی توفیق عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اللهم صل علی محمد وآلہ. اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد. جزاکم اللہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. خدا حافظ. خدا حافظ. بہت شکریہ. خدا حافظ. خدا حافظ. التماس حاج آقا ما شخصی با شما تماس میگیریم. سلامت باشید. فارسی زبان ها اگر خواسته باشند بعد سوال چیزی دارن میتونن, ما میتونیم 15 دقیقه خدمتشون باشیم. Ahmadi Umrah, the 23rd of February, WhatsApp audio.